मोहतरम जनाब सरदार अवैस खान लगारी साहिब, जनाब खान अब्दुर्रहमान खान कांदू साहिब, जनाब चौधरी अरशद लगड़ियाल साहब, जनाब राना सलीम साहब, जनाब सुलेमान नईम साहब, इफ्तिखार भाई, मलिक सराज साहब, जमशेद रिजवानी साहब और इतने भी साथी यहाँ पर मौजूद हैं जो सोशल मीडिया से मुंसलिक हों। मैं ये गवर्नमेंट से बार बार कहता रहा, जितने भी जिम्मेदारान थे हुकूमत के, मैं इनसे ये कहता रहा कि वाइड खाली जगह नहीं रही। अगर आप सोशल मीडिया को बिल्कुल ऐसे छोड़ देंगे कि जैसे सोशल मीडिया अपने तौर पे ग्रो करे, तो इसमें फिर तंजीमें खुद से अपना किरदार निभाना शुरू करते। ये एक एक्सप्रेशन का वो जरिया है जिसके ऊपर अभी तक दुनिया अपनी कोशिश कर रही है। ये सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं है, ये जो वेस्ट में बड़े तरक्की याफ्ता ममालिक हैं ये उनका भी मसला है, ये चीन जैसे ममालिक का भी मसला है, ये मिडल ईस्ट में यूएई जैसे ममालिक का भी मसला है। इसकी रेगुलेशन या तो आपको मुकम्मल तौर पे इसको बंद करना पड़ता है, और अगर आप इसको खुला रखते हैं तो फिर इसको रेगुलेट कैसे करेगी, बहुत बड़ा चैलेंज है। मेरी राय ये थी, मेरी इफ्तिखार से इससे कबल बात नहीं हुई। मैं समझता हूँ कि इफ्तिखार और आपके जितने साथी यहाँ पर बैठे हैं सबका ये रिजॉल्व बड़ा शानदार है कि आपने खुद से फैसला किया कि आप इसमें एक बॉडी क्रिएट करेंगे। अब जब बॉडी क्रिएट होगी यूनियन ऑफ डिजिटल मीडिया के नाम से, तो फिर आप अगर उससे मुंसलिक होंगे तो कोई एक अदारा आपकी छापी खबर, छापने से मुराद डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आप जो पोस्ट करते हैं, छापने से मुराद वो है आपका किया तज्जिया। अब ये ऐसे नहीं होगा कि इट इज एन इंडिपेंडेंट वॉइस विच हैज नो रेगुलेटरी बॉडी। वंस यू फॉर्म अ यूनियन, तो आप एक ज़ाब्ते के अंदर अपने आप को अपनी कंसेंट के साथ विलफुली अपनी ख्वाहिश के मुताबिक एक ज़ाब्ते का आपने अपने आप को पाबंद कर लिया। तो मैं ये समझता हूँ कि जो रोशनी का ये सफ़र, अपने आप को किसी ज़ाब्ते के पाबंद करने की रोशनी, इसका ये सफ़र जो आज मुल्तान से शुरू हुआ है, ये काबिल सताइश भी है और इसकी हर एतबार से तारीख भी करती छूँ। ये एक बहुत बड़ा चैलेंज था, समझ नहीं आ रही थी कि इसके साथ निमटा कैसे जाएगा। लोगों की बेदखैरी की जाती है सोशल मीडिया पे, कोई शक नहीं। मैं आपको सिर्फ एक छोटा सा इंसिडेंट, एक स्टोरी जो मेरे से रिलेटेड है बता सकता हूँ। मैं कोई बात कह दूँ, मतलब मैं कह देता हूँ आज यहाँ पर आपके सामने खड़े होके, तो मेरे उस जुमले के जो पिछला हिस्सा आप काटते हैं उसका पहले कहा गया हिस्सा काट में एक मखसूस मेरी बात को, जिसके कोई मायने और निकल सकते हों, उनको निकाल कर आप सोशल मीडिया पे पोस्ट कर दें, तो उसके नीचे फिर कमेंट्स का एक एक कॉलम, उसमें मैं भी कमेंट कर सकता हूँ, आप भी कर सकते हैं, एनीबॉडी कैन कमेंट। तो देन इट ओपन्स अप, फिर जिसकी जितनी आउटरीच होती है उतना उसके ऊपर एक इन्फ्लक्स आता है और हर किसी को आज़ादी हासिल है वो राय देने। अब अगर मेरी वो बात, जो बुनियादी बात जिसने पोस्ट की है, लेट्स से वो इफ्तिखार पोस्ट करते हैं, ही इज अ मेंबर ऑफ डिजिटल मीडिया यूनियन, तो आई हैव समबडी टू लुक एट नाउ। इफ्तिखार साहब, आप इस अदारे के मेंबर हैं, आपने ये डिजिटल मीडिया पे पोस्ट की है, आपकी पोस्ट के नतीजे में ये मेरे साथ अलमिया पेश आया है। ये पाबंद करना हमेशा से अच्छे जहनों की पैदावारों है। इन अल्फाज के साथ आपको मुबारकबाद पेश करते हुए, और जो इस इदारे के आपके मुंतखब अफराद होंगे, मेरी दुआ है कि वो तनदही के साथ और ज़िम्मेदारी के साथ अपनी तुमाहकहू ज़िम्मेदारियाँ अदा करें। पाकिस्तान पहलाबाद। नहीं नहीं, मैं ये तमाम दोस्तों से गुजारिश करता हूँ थोड़ा पीछे हो जाए। आप तकरीब हेलो बता रही होनी है, आप अगर कैमरों के साथ चले जाए। मैं बुनियादी तौर पे तंजीमी काम करने के हक में भी रहता हूँ और ज़्यादा करता भी हूँ हर जगह। तो यहाँ भी मेरी ख्वाहिश है कि हम उस इशू पे ज़्यादा हम रहें कि हम इसको चलाएं, चलाना कैसे चाहिए हमें और चलना कैसे चाहिए। लेकिन मैं आपको मुख्तसर सा इतना कह सकता हूँ
کہ آپ پورے پاکستان میں وہ پہلے لوگ ہیں جنہوں نے ڈیجیٹل میڈیا پروفیشنل کے طور پہ اکٹھے ہو کر ایک پلیٹ فارم پر چلنے کا فیصلہ کیا ہے. تو اس پر میں آپ سب کو مبارک بھی دیتا ہوں اور آپ کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں. اس کا مقصد ظاہر ہے کہ جیسے طہا صاحب نے آپ کو بہت ڈیٹیل میں بتا دیا ہے، لیکن عام بات یہ ہے کہ آپ پاکستان میں اور جنوبی پنجاب میں خاص طور پر میڈیا کا حال بھی ہیں اور فیوچر بھی ہوں. میڈیا جس انداز میں آگے بڑھ رہا ہے اور جس طرف جا رہا ہے، اور خاص طور پر آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی ایج میں اور ڈیجیٹل ایپس تیزی سے جس انداز میں روزانہ نت نئے انداز اور چیزوں کے ساتھ آ رہی ہیں، اس میں ہمیں ویلیو ایڈ کرنا ہے اپنے آپ کو اور تیار بھی رکھنا ہے. تو ہم سب کا ایک مقصد اس تنظیم میں یہ ہے کہ ہم سب اس نئے میڈیم کے ساتھ انصاف بھی کر سکیں اور ہم تیار بھی ہوں. تو آپ سب لوگوں کی جو مین ایشو ہوگا جو ہمیں آتا ہے سامنا پروفیشنل لائف میں، لیکن عام بات یہ ہوگی کہ آپ کی ٹریننگ اور نئی چیزوں کے ساتھ فیملیئر ہونا، اس پر ہم جو ملتان میں بیٹھ کے کر سکیں گے اور آپ اپنے اپنے ضلع میں کریں گے، وہ ہم ایک پش پہ ہوں گے اور آپ ایک ہی وقت میں بڑے شہروں کے ساتھ ساتھ آپ آگے بڑھے ہوں گے. ویسے تو پاکستان میں تمام میڈیا کو بڑے مشکلات کا سامنا ہے. آپ خود سمجھتے ہیں تمام دوست ورکر صحافی ہیں، دور دراز سے آئے ہوئے ہیں، تو آپ کے مسائل تو شاید ہم سے بھی زیادہ ہوں، کیونکہ چھوٹے شہروں میں، چھوٹے تحصیلوں میں، چھوٹے اضلاع میں ملتان یا بڑے شہروں سے مسائل زیادہ ہیں. اسی طرح اسلام آباد، لاہور یا کراچی کے مسائل ہم سے کم ہیں، ملتان بھی ان سے زیادہ ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ ایک وقت کا تقاضا تھا، وقت کی ضرورت تھی کہ جنوبی پنجاب کے صحافیوں کو جب بھی کوئی مشکل آئی ہے، میں سمجھتا ہوں ہر ضلع میں، ہر تحصیل میں پریس کلب بھی موجود ہے، یونین آف جرنلسٹ بھی موجود ہے، اس کے علاوہ الیکٹرانک میڈیا بھی موجود ہے. لیکن کبھی اسلام آباد، کراچی یا لاہور کے صحافیوں نے ہماری مشکل میں ہمارا ساتھ نہیں دیا. یہ آپ ذہن میں رکھ لیں. البتہ جب بھی ان کی کبھی مشکل آئی ہے تو ہمارے دور دراز قصبے، چھوٹے بڑے شہروں میں ہم نے ان کے لیے لبیک کہا ہے، ان کے لیے احتجاج بھی کیے ہیں، ان کی جنگ لڑی ہے. لیکن میرا تو 20 سال کا تجربہ ہے، میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ ملتان کے کسی صحافی کے لیے لاہور یا اسلام آباد یا کراچی میں کوئی پروٹیسٹ ہوا ہو. تو آج جو ہم دوست اکٹھے ہوئے ہیں، اس کا ایک تو مقصد یہ ہے کہ ہم مجاہدوں کے اپنی جو صحافت ہے اس کو آزادی سے کر سکیں. اور خاص طور پر جو سوشل میڈیا کے لیے آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے بڑا پیکا ایکٹ ہے اور سائبر ایکٹ ہے، تو یہ کافی چیلنجز ہیں. ابھی 2-3 ایشو میرے سامنے ہیں کہ ان پہ مقدمات درج ہیں. ملتان سے بھی ایک ہمارے دو صحافی ہیں، وہ اب 2-3 دن سے اغوا ہیں، ان کا بھی بڑا سیریس ایشو چل رہا ہے. تو آج جو ہم اکٹھے ہوئے ہیں، اس کا ایک تو مقصد یہ ہے کہ ہم دوست ایک دوسرے کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے کھڑیں گے، ہم ایک دوسرے کی جنگ لڑیں گے. ہمارا مقصد صحافت کرنا ہے. ہم بالکل یہ نہیں ہے کہ ہم کسی غلط ایجنڈے پہ ہیں اور ایک کٹے کھڑے ہیں. اور میری پہلے دن جمشید رضوانی صاحب اور میں نے جب یہ سوچا تو میں نے جمشید صاحب کو کہا کہ صرف ملتان کی بنا لیتے ہیں. پھر ہم نے کہا کہ ملتان میں تو بہت ساری یونین ہیں پہلے آلریڈی موجود ہیں، ہم خود ان کا حصہ ہے. ہم نے سوچا کہ جو ہمارے جنوبی پنجاب کے دور دراز تحصیلوں میں دوست ہمارے بیٹھے ہوئے ہیں اور بڑی مشکل میں صحافت کر رہے ہیں، ان کے لیے ہمیں کچھ نہ کچھ اقدامات کرنے چاہیے. صحافیوں کی یونین کے مشن، ڈیجیٹل صحافیوں کی یونین کے مشن اور اقتدار کو برقرار رکھنے کا عہد کرتا ہوں میں پاکستان کی سالمیت کی سرحد کے ساتھ اپنے پروفیشن کے ساتھ دیانتداری، انصاف کے ساتھ صحافت کرنے، اپنے پروفیشن کے ساتھ نے اس طرح کو اپنانے اور پریس کی آزادی کا دفاع کرنے کا عزم کرتا ہوں. میں تعاون کو فروغ دوں گا، مجروح آوازوں کا احترام کروں گا اور عوامی بھلائی کی خدمت کروں گا.
اس بات کو یقینی بناتے ہوئے کہ میرا کام جمہوریت کو مضبوط کرنا ہے، اس پہ یقینی بنانا کہ یہ اور سچائی کو فروغ دینا ہے۔ ایک رکن کے طور پر میں یونین کے ضابطۂ اخلاق اور آئین کی پاسداری کرتے اور ایک متحرک اور اخلاقی ڈیجیٹل صحافی کمیونٹی کی حصہ ڈالنے کا عہد کرتا ہوں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر۔ یہ سے بہت مبارک ہو آپ۔ اس کا